पेश है। गुड मॉर्निंग JNK। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद, खैर मकदम आप तमाम देखने वालों का। उम्मीद करते हैं आप सब खैर आफियत से होंगे, तंदुरुस्त होंगे, सेहतमंद होंगे और अपना भरपूर ख्याल रख रहे होंगे। नाजरीन, हम हर दिन हर सुबह हमेशा आपकी खैर की दुआ करते हैं और अल्लाह ताला से यही रुजू करते हैं कि वो हमारी तमाम नेक दुआएं पूरी करे। हम हर दिन आपसे यही तलकीन करते हैं कि अपनी सेहत का ख्याल रखिए, अच्छा खाइए, साफ खाइए, ताकि हमारी जो सेहत है एक तो वो भी ठीक रहे और जो हमारी आने वाली पौध है, क्योंकि हमारी सेहत से ही जुड़े वो भी है। हम बड़े अगर तंदुरुस्त रहेंगे, सेहतमंद रहेंगे, तो तब ही जाकर हम अपने जो छोटे हैं उनकी मदद कर सकते हैं, उनको अच्छी तरह नशोनुमा और उनको बड़ा होने में मदद कर सकते हैं। और जब हम सेहत की बात करते हैं तो सेहत का सबसे एक अहम चीज़ जो है जिसका असर सेहत पर होता है वो है हमारा खान पान। हम फ्रेश फ्रूट्स खाने की हमेशा आपको तलकीन करते हैं, लेकिन आज हम इन्हीं फ्रूट्स में एक और किस्म की इस्तेमाल करने की गुजारिश आपसे करेंगे। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ ड्राई फ्रूट्स की। ड्राई फ्रूट्स यानी खुश्क मेवाजात। खुश्क मेवाजात में कई सारी चीज़ें आती है, जैसे हम खुबानी की बात करें, हम खजूर की बात करें, हम वॉलनट्स यानी कि अखरोट की बात करें, हम बादाम की बात करें, पिस्ता हुआ, चिलगोज़ा हो गया या खुश्क आलूचा हो गया, इसी तरह आलू बुखारे, चेस्टनट्स, बहुत सारे ऐसे ड्राई फ्रूट्स की एक किस्म है जिसको अक्सर साइंटिस्ट्स भी या हमारे जो रिसर्च स्कॉलर्स भी है वो भी कहते हैं कि हर दिन इनकी एक अपनी मिकदार होती है जिसको आप अपने खान पान में इस्तेमाल कीजिए। अक्सर आपने भी देखा होगा शादी ब्याह की तकरीबात में हम लोग भी इसका काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, या ये भी सोन शिगर यवान तमें सारवी खुद गोडनथी जूस से ड्राई फ्रूट का बाउल ब्रोटकन हाजिर करा। सोन कस्टमरी सोन ट्रेडिशनल जो एसोसिएटेड काजू बादाम हो गए वो खाते हैं और इनकी एक अपनी अफादियत है, एक अपनी बेनिफिट्स है। ये मन तमाम सारनी ये जो खुश्क मेवाजात है इनके खाने का लेकिन एक तरीका होता है। हमें किस टाइम पर इनको खाना चाहिए, कुछ मखसूस अवकात होते हैं जब हम इनको खाते हैं तो हमारे जिस्म में उनकी अच्छी तरह से एब्जॉर्प्शन होती है। सोन जिस्म जो असल पर यमन हका रटित इस एनर्जी अस्तान वाता तो यमन मज युस मिकदार अल्लाह ताला न्यूट्रिशन के तौर पर बरित थोमुत सो अस्तान वाता। कब खाना चाहिए, कैसे खाना चाहिए, किन किन चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए, और हम अक्सर भूल जाते हैं कि हर एक चीज़ के साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। तो अगर हमने ज़्यादा मिकदार में खाया कहीं इसके बुरे असरात तो नहीं हैं। आज हम इन तमाम बातों पर डिटेल में बात करेंगे और चाहेंगे कि आप भी ये तमाम बातें गौर करें, अच्छे से सुने और इस पर बाद में अमल करें, क्योंकि यकीन करें ड्राई फ्रूट्स बहुत ही अच्छे न्यूट्रिशन और न्यूट्रिएंट्स माने जाते हैं जो हमारी सेहत को बिल्कुल बहुत ही अच्छा रख सकते हैं। मैंने इससे पहले भी कई बार प्रोग्राम में आगाज़ में जब हम कोलेस्ट्रॉल या वगैरह ऐसे बात करते हैं, डॉक्टर साहिबान हमारे साथ शो में होते हैं, तो मैंने ये बात कई बार दफ़ा इस बात का जिक्र किया है कि कोलेस्ट्रॉल को अगर कम करना है, आजकल जो वारिया नासा फैटी लिवर कोलेस्ट्रॉल यम ड्राई फ्रूट्स खेने से वारिया यम प्रॉब्लम्स खत्म गसान। खैर, इन तमाम बातों पर हम प्रोग्राम में मजीद बात करेंगे, हमें डिटेल में इन तमाम बातों पे बात करनी है, लेकिन प्रोग्राम के आगाज़ में हम हमेशा आप तक
ताज़ा ताज़ा जानकारियां पहुंचाते हैं, तो हम अभी पहुंचाते हैं आप तक मौसम और शाहराहों से जुड़ी ताज़ा जानकारियां। महकमा मौसमियात की पेशनगोई के मुताबिक आज श्रीनगर और जम्मू दोनों सूबों में मौसम खुशगवार रहने के इम्कानात है। और अगर हम दर्जे हरारत की बात करें तो श्रीनगर में ज़्यादा से ज़्यादा 32, कम से कम 15 और जम्मू में ज़्यादा से ज़्यादा 34 और कम से कम 27 डिग्री सेल्सियस के आसपास टेम्परेचर रहने के इम्कानात है। शाहराहों की बात करें तो श्रीनगर जम्मू कौमी शाहराह पर आज किसी भी गाड़ी को आमदोरफ्त के लिए इजाज़त नहीं है, क्योंकि मेंटेनेंस का काम हो रहा है नाशरी और जवाहर टनल के बीच, इसलिए किसी भी गाड़ी को चलने की इजाज़त नहीं रहेगी। मुगल रोड की बात करें तो छोटी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त है और 10 टायरों तक जो माल बरदार गाड़ियां हैं उनको श्रीनगर से पुंछ की तरफ चलने की इजाज़त रहेगी। श्रीनगर सोनमर्ग गुमरी रोड की बात करें तो दोनों तरफ से कारगिल और कारगिल से श्रीनगर और श्रीनगर से कारगिल, इन दोनों अतराफ से गाड़ियों को चलने की इजाज़त रहेगी, मगर इन तमाम गाड़ियों को कट ऑफ टाइमिंग के बीच ही चलने की इजाज़त होगी। किश्तवाड़ सिंथन रोड की बात करते हैं तो दोनों तरफ से छोटी गाड़ियों को चलने की इजाज़त रहेगी। नाजरीन, मौसम और सड़क की सूरत हाल तो आपको पता ही है, कभी भी बदल सकती है, तो इसलिए इन सूरत हाल अगर ये ठीक रही, इन सूरत हाल के पेश नज़र ये जो ट्रैफिक एडवाइजरी का प्लान है वो अमलाया जाएगा। लेकिन अगर कुछ भी बदलाव आया तो आप ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट्स की जो नंबरात है डिस्प्ले होते रहते हैं हमारे स्क्रीन पर, उन पे कॉल कर सकते हैं, ताज़ा लाइव अपडेट्स जान सकते हैं, जो कट ऑफ टाइमिंग्स है उनके बारे में पता कर सकते हैं। तो ये तो थे हमारे ताज़ा अपडेट्स और अब हम प्रोग्राम के हमारे पहले सेगमेंट का आगाज़ करेंगे। मैंने प्रोग्राम की शुरुआत में ही ड्राई फ्रूट्स की बात की थी। मैंने बात दरअसल इसीलिए छेड़ी थी क्योंकि हमारा जो पहला सेगमेंट है आज के प्रोग्राम का वो इसी ड्राई फ्रूट्स के साथ मुंसलिक है। क्या है और ये जो ड्राई फ्रूट्स का जो सेगमेंट आप तक पहुंचेगा, आपको इससे ये भी अंदाज़ा हो जाएगा कि आज हमारे प्रोग्राम में जो हमारे मेहमान हैं वो कौन होंगे। तो देखिए हमारा ये सेगमेंट और अंदाज़ा लगा लीजिए कि आज किस शख्सियत को हमने अपने प्रोग्राम में दावत दी है। सबसे पहले हमने शुरुआत की है ये 7 साल पहले हमने यहाँ पे शुरुआत की है। थोड़ा सा एक छोटी सी ड्राई फ्रूट शॉप रखी थी हमने, तो धीरे धीरे शुक्र है ऊपर वाले का कि आपके प्यार की वजह से, आप लोगों की वजह से इसमें काफ़ी इंप्रूवमेंट हो गई है। आज हमारे पास में आपको देख सकते हैं कि हमारे पास आज कश्मीर की हर एक वैरायटी है, चाहे कुछ वैरायटीज़ बाहर से आती हो या कश्मीर से आती हो, हमारे पास जो भी आपको चाहिए सब कुछ अवेलेबल होगा। या चाहे कश्मीरी अखरोट हो या कश्मीरी मामरा बादाम हो जिसको काफ़ी फेमस किया जाता है, बाहर काफ़ी पसंद किया जाता है, या अंजीर हो या किशमिश हो या ब्लैकबेरी हो या क्रैनबेरी हो या स्ट्रॉबेरी हो, ड्राई चेरी हो या और भी चीज़ें हमने यहाँ पे रखी हुई है। बाकी चीज़ें जितने भी आपके पास हमारे पास मिलेंगे सारे प्योर कश्मीरी प्रोडक्ट्स होंगे। या हमारे पास ऑयल्स मिलेंगे, आपको कश्मीरी प्योर शहद मिलेगा, सैफरान मिलेगा, आपको कश्मीरी प्योर शिलाजित मिलेगी। जो भी आपको चाहिए हमारे पास आपको सारे कश्मीरी प्रोडक्ट मिलेंगे और वो भी जेन्युइन रेट में और जेन्युइन प्रोडक्ट्स। हमारे पास सैफरान की भी खेती होती है, यहाँ पे वॉलनट्स की खेती होती है हमारे पास, और ये बादाम की खेती होती है हमारे पास। और भी काफ़ी प्रोडक्ट्स जैसे एप्रिकॉट्स होते हैं यहाँ पे कश्मीर में, या और भी अंजीर्स होते हैं यहाँ पे सारे प्रोडक्ट्स, या कश्मीरी पहाड़ी गार्लिक होता है, या कश्मीरी कहवा या शहद आप देखेंगे यहाँ पे हमारे पास। ये देखिए ये यहाँ का प्योर शहद है, ये अकीशा शहद है। अकीशा शहद जो है ये वर्ल्ड में कश्मीर और कहीं और निकलता है, सिर्फ वर्ल्ड में 2 जगह निकलता है, ऑस्ट्रेलिया और कश्मीर में। और ये काफ़ी ऑर्गेनिक शहद माना जाता है जहाँ पे कभी फर्टिलाइजर या पेस्टिसाइड नहीं होता है। या और भी हमारे पास है, आप देख सकते हैं कश्मीरी कहवा आपको मिलेगा हमारे पास, ये भी प्योर होगा जेन्युइन। या पहाड़ी गार्लिक है हमारे पास, ये भी आप देख सकते हैं, जो जोड़ों के लिए या शुगर या ब्लड प्रेशर किसी को हो उसके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है। या ऑयल होता है कश्मीर का, वॉलनट ऑयल जो है काफ़ी फेमस माना जाता है वर्ल्ड में, ये भी हमारे पास आपको अवेलेबल होगा। या कश्मीरी रोज़ वाटर जिसको गुलाब औरख कहते हैं कश्मीरी में, ये भी काफ़ी फेमस माना जाता है, यहाँ पे हमारे पास मिलेगा आपको। अगर बात करेंगे वॉलनट गिरी की, जो अखरोट की गिरी होती है, ये भी हमारे पास आपको अवेलेबल होंगे। इस वक्त मार्केट थोड़ा सा ठंडा है क्योंकि कोविड से अभी निकल चुके हैं लोग, तो मार्केट थोड़ा सा ठंडा है, लेकिन इंशाल्लाह मार्केट अच्छा हो जाएगा। और पहले भी हमारे पास मार्केट अच्छा था और अभी भी डिमांड ठीक है, फिर भी ऊपर वाले का शुक्र है, डिमांड हमारे पास फिर भी ठीक है। हमारा ज़्यादातर है टूरिज़्म पे, मेन हमारा जो है जो टूरिज़्म है। जैसे हम पार्सल भी बनाते हैं, बाहर होम डिलीवरी भी करते हैं, जैसे लोग बाहर से ऑर्डर करते हैं हम उनको होम डिलीवरी घर पे देते हैं, और ऑलरेडी पार्सल बने हुए यहाँ पर। हमारा ठीक है, शुक्र है ऊपर वाले का, अच्छा बिजनेस चल रहा है क्योंकि हमारा ऑनलाइन है। और सबसे ज़रूरी है कि आप कस्टमर का काफ़ी ध्यान दो, उसको अच्छी तरह से सेटिस्फाई करो। अगर आप कस्टमर को सेटिस्फाई करते हैं तो बिजनेस अपने आप ग्रोथ होता है। इस वक्त हम कम से कम इस दुकान पे तकरीबन 15 लोग पल रहे हैं, 15 लोग का रोजगार है ये।
میں نے اکثر دیکھا ہے کشمیر کی ہر ایک چیز فیمس ہے, ہر چیز کی ڈیمانڈ رہتی ہے بروبر. صرف آپ کو ایک کوالٹی مینٹین کرنی ہے, آپ اچھی کوالٹی دے دو لوگوں کو, کوالٹی کو مینٹین کرو, گریڈنگ اچھی طرح سے کرو, تو ریکوائرمنٹ اپنے آپ بڑھ جاتا ہے. ویلکم بیک ناظرین, ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں اپنا من پسند شو, اور یہ سیگمنٹ آپ نے دیکھا تو ضرور آپ کو اندازہ ہو چکا ہوگا کہ کون مہمان آج ہمارے ساتھ ہے. بالکل جو ہمارے ڈرائی فروٹس کی بات ابھی کر رہے تھے, الگ الگ قسم کے اقسام آپ تک پہنچا رہے تھے, تو یہ مشتاق احمد پالا صاحب ہے جو آج ہمارے پروگرام میں ہم نے جس مہمان شخصیت کو دعوت دی ہے. آئیے آپ کی بھی بات کراتے ہیں اور روبرو ہوتے ہیں ہم سب ہمارے مہمان سے. مشتاق احمد پالا صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. یہ کشمیر میں ڈرائی فروٹ گروور ہے, زمیندار یہ ڈرائی فروٹ وپداوان تو ہن سائنس پروگرامس میں شامل گھنے کے خاطر سٹھا سٹھا شکریہ, سن دعوت قبول کرنے کے خاطر شکریہ. ساروی خود گۄڈنیتھ یسو ان ڈرائی فروٹ سے متعلق اس پروگرام کے شروعات میں بھی ہم نے بات کی, ہم بات کریں گے ان تمام چیزوں کے بارے میں, لیکن آغاز پہلے کریں گے آپ کی شخصیت سے. آپ کہاں سے ہے, آپ کا جنم کہاں ہوا, کس ماحول میں ہوا, اور یہ جو ڈرائی فروٹس کی, اور کیونکہ واریاہ لوگ کم ہی پہم یوتھی آج ہماری جو جنریشن ہے الگ الگ قسم کی ٹیکنالوجیز ہے ان کی طرف جاتی ہے, تو آپ نے ڈرائی فروٹ کے بزنس کو چنا, کیسا لگا اور کیسے شروعات ہوئی؟ سب سے پہلے میں شکریہ کروں گا آپ سب لوگوں کا جنہوں نے مجھے یہاں تک آنے کا موقع دیا, ذہن نصیب, اور آپ سب لوگوں کو اور جو بھی اس پروگرام کو دیکھتے ہیں ان کو میری طرف سے دل سے سلام, السلام علیکم. وعلیکم السلام. سب سے پہلے میں بات کروں گا جیسے اخروٹوں کی, تو میرے فادر اس کے ساتھ کرتے تھے. اچھا. تو میرے فادر اس کے ساتھ کرتے تھے, لیکن کام تھوڑا کم چل رہا تھا کیونکہ مطلب پرانے خیالات کے تھے اور اسی طریقے سے چلتے تھے. تو پھر دھیرے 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 ہم بھی بڑے ہو گئے. کس جگہ سے تعلق رکھتے ہیں؟ جی ہم ٹنگ مرگ میں رہتے ہیں. اچھا. جی بالکل, ٹنگ مرگ مین میں رہتے ہیں ہم. جی. تو پھر انہوں نے جب شروعات کی تو پھر ہماری پڑھائی چل رہی تھی, تو اس کے بعد جب ہمارا 10+ ہو گیا تو ڈیڈی کا لوڈ تھوڑا بڑھ گیا کیونکہ ایج بھی ایک ہوتی ہے. صحیح. تو وہ پھر کر نہیں پاتے تھے. پھر اور اس کے ہماری بعد بھی ذمہ داری ہے, اور ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ تاکہ ہم بھی کام ان کا بٹائے اور ان کو ہیلپ کریں. بالکل. تو پھر دھیرے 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 کہ وہ میں ان کی ہیلپ کرنے لگا, اور اچانک دل میں ایک شوق بڑھ گیا. اچھا. کہ میں بھی کچھ کروں اس کے ساتھ, تاکہ جو ہمارے ڈیڈی کا شوق ہے وہ بھی آگے رہے, اور اس کے ساتھ جو ہمارا ایک کشمیر کا کلچر ہے تو یہ بھی آگے چلے اس کے ساتھ, تاکہ آنے والی جو نسلیں ہوں گی وہ بھی دیکھ سکے کل, یا وہ بھی کچھ کر سکے. بالکل. تو پھر دھیرے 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 میں نے کچھ ہٹ کے کرنا چاہا. جی. تو دھیرے دھیرے جب پڑھائی بھی ساتھ میں ہوگی تو بڑے بھی ہو گئے, تو پھر میں نے کوشش کی کہ میں تھوڑا سا ہٹ کے کروں. تو میں نے پھر کوشش کی کہ میں اس کی گریڈنگ کروں, کیونکہ جیسے ہم مارکیٹ میں جاتے تھے اخروٹ اتارتے تھے تو اس کی واشنگ کر کے اخروٹ میں بوریاں میں بھر کے مارکیٹ لے کے جاتے تھے, تو پھر اس کی ریٹ جو ہے ایک کم مقدار میں آتی تھی. تو اس میں مجھے لگا کہ نہیں, اس میں تھوڑا سا نقصان ہی ہے, تو کچھ اور کرنا چاہیے. پھر میں نے کچھ ایسا کیا کہ میں نے سوچا کہ کیوں نہ اس کی گریڈنگ کی جائے. تو ہم کیا کرتے ہیں کہ جیسے ہمارے پاس اخروٹوں کے ٹریز ہے, جیسے کسی کے پاس 50 ہو یا کسی کے پاس 100 ہو, تو ہم ان کو الگ الگ رکھتے تھے, سیپریٹ رکھتے تھے ہر ایک پودے کا. پھر اس کی گریڈنگ بھی ہم کرتے تھے. جیسے کوئی چھوٹا دانہ ہوگا یا کوئی لگے گا کہ نہیں یہ خراب ہے, اس کو باہر نکالو. گریڈنگ میں obviously صاف کو الگ نکالیں گے, اور جو اس سے کم ہے ایسے ہی کوالٹی وائز گریڈنگ ہوگی. تو ضرور ہم آگے تو بات کریں گے, لیکن ناظرین کا اشتیاق تھوڑا برقرار رکھنا ہے. سب کچھ ابھی ہم تھوڑی نہ بتائیں گے, تو ہم رکتے ہیں یہاں پہ ایک کمرشل کے لیے, اس کے بعد بتائیں گے آگے مشتاق احمد پالا صاحب نے کیا کیا. جموں کشمیر کا ہر دل عزیز شکتی سریا جو صرف بلیٹس کے ذریعے ہی تیار ہوتا ہے. شکتی سریا MR کا کوالٹی. جی تو ایک بار پھر آپ کا خوش آمدید. تو میں زیادہ انتظار نہیں کراؤں گی آپ کو, تھوڑا تھوڑا یہ بیچ میں کمرشل چلانے ہی پڑتے ہیں کیونکہ سب کچھ ایک ساتھ نہیں بتا سکتے. تو جی بتایا, پھر آپ نے گریڈنگ کی جی الگ الگ ڈرائی فروٹس کی, تو اس کے بعد پھر کیسے آگے اس کے بعد پھر میں نے ان کی بکسنگ لائی. اچھا. تو ان کو ایک اچھی طریقے سے سجایا. جیسے میں نے ایک دن دیکھا تھا کہ چری جیسے ہم بھرتے ہیں بکسوں میں, تو جب اس کا فرنٹ ہم دیکھتے ہیں تو کافی خوبصورت لگتا ہے. بالکل. تو پھر میں نے اسی طریقے سے اخروٹوں کو سجانا شروع کیا. اچھا. تو پھر جب میں نے دیکھا مارکیٹ میں تو اس کے اچھے ویوز آئے, مجھے اچھی ریٹ بھی آئی. تو اس طریقے سے پھر میں نے اس کو شروع کیا. تو جب وہ کمپلیٹ ہو گیا پھر میں نے کچھ اور چیزوں کو ایڈ کیا اس کے ساتھ. میں نے سوچا کیونکہ ہمارے کشمیر میں کافی پروڈکٹس ہوتے ہیں, تو ہم کچھ ایسا کریں تاکہ ہمیں کل مطلب اس طریقے سے کہ جیسے
हर एक इंसान तो नौकरी नहीं कर सकता, सही। हर एक इंसान को तो गवर्नमेंट जॉब मिलती नहीं है। बिल्कुल। तो फिर मैंने किया कि मेरे ब्रदर्स है या मेरे कज़न ब्रदर्स है, तो उन्होंने मुझे काफ़ी हेल्प की इसमें मुझे। तो फिर हमने उसको धीरे धीरे जैसे बादाम होते हैं, जैसे कश्मीरी केसर होता है, बिल्कुल। या कश्मीरी सैफरान जो वर्ल्ड में मशहूर है, ज़ाफ़रान जो पूरी दुनिया में मशहूर है, कश्मीरी ज़ाफ़रान तो वर्ल्ड में मशहूर है। तो फिर धीरे धीरे हमने हर एक चीज़ को एक एक करके ऐड करना शुरू किया। गो अगर इस वनो तिल रूद नहीं हम पता ड्राई फ्रूट ये के बल्कि तो सजोवन ये एक माहरिन हिंद पर अकिस माहरिन हिंद पर बिल्कुल। तय कर वो कत कि तुम बरादर यम छे तिम ते तो है आत्मन बीच में मदद करते रहते थे। तो उनका इंटरेस्ट कैसा रहा इस ग्रोइंग की तरफ, ड्राई फ्रूट्स की तरफ? जब उन्होंने देखा कि नहीं ये कुछ अलग कर रहे हैं, तो इसकी मार्केट में भी डिमांड अच्छी है, तो लोगों को भी काफी पसंद आ रहा है, तो उन्होंने मुझे काफी मदद की इसमें, काफी हेल्प की। चाहे मेरे कजन ब्रदर्स है या मेरे अपने ब्रदर्स है, काफी मदद की उन्होंने मेरी। अगर माली तरीके वो क्या ये छपन तुम सारी रोज बरोज की जो जरूरियात होती है वो सब अच्छे से पूरा करते हैं? आप खुश हैं अपने शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं अपने काम में बहुत खुश हूँ जी, बहुत खुश हूँ, क्योंकि हम इस वक्त तकरीबन 5-6 लोग हैं। अच्छा। जो इसी के साथ वाबस्ता है, तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम सब ठीक है। शुक्र अल्लाह का आपके काम में और इजाफा हो, और जो हमारे कश्मीरी ड्राई फ्रूट्स है वो जगह जगह पहुंचे, हर जगह पहुंचे, हमारी हमेशा यही दुआ रहेगी। इसके साथ हम जोड़ते हैं हमारे कश्मीर के बहुत सारे सरकारी दफातर है, जैसे हम हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट की बात करें। हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट से काम यह है कि जो हमारे फार्मर्स है, जो हमारे ग्रोवर्स है, तिमन करन इमदाद, तिमन करन मदद। जब आप अलग अलग किस्म के ड्राई फ्रूट्स को अब प्रोडक्शन करते हैं, पैदावार उनकी होती है, तो हमारा हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट किस तरह फिर आपको आगे मदद करता है उनकी सही मार्केटिंग के लिए? क्योंकि चीज की पैदावार तो हो गई, उसको अच्छी जगह, सही जगह पे पहुंचाना है ताकि वो जाया न हो। तो हमारे हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट ने आपकी मदद की, अगर की तो किस तरह की? देखिए, हमारे पास एप्पल के गार्डन्स हैं, तो उसमें हार्टिकल्चर के लोग हमारे पास आते थे, एग्रीकल्चर हार्टिकल्चर ये आते थे। तो एक डॉक्टर थे, डॉक्टर शरबत हुसैन साहब। अच्छा। तो जब मैंने उनको फ़ोन किया, उनको मैंने बताया कि डॉक्टर साहब मैंने कुछ अलग करना शुरू किया है, मैंने थोड़ा सा ड्राई फ्रूट भी ऐड किया है, तो क्या आप यहाँ आ सकते हैं? तो वो खुश हो गए। अच्छा। तो जैसे उन्होंने देखा तो वो बहुत चौंक गए कि बोला यार ये तो बहुत अच्छा है, आपने कैसे शुरू किया? कुछ थोड़ा सा किया एडजस्ट उधर इधर से, तो फिर मैंने शुरू किया। तो वो बहुत खुश हो गए और काफ़ी हेल्प उन्होंने हमारी की, हर चीज़ में, हर लिहाज से। डॉक्टर शरबत हुसैन मेरे काफ़ी अच्छे रहे हैं, तो तब से वो बेचारे जब भी मैं उनको फ़ोन करता हूँ तो वो आते हैं, देखते हैं। कुछ भी मुझे लगेगा कि नहीं मैं इसमें सेटिस्फाइड नहीं हूँ, कि मुझे किसी की हेल्प ज़रूरत होनी चाहिए, तो फिर मैं उनको फ़ोन करता हूँ, वो आते हैं, वो मेरी हेल्प करते हैं भरपूर। सो अवेलेबल ऑन फोन कॉल? जी बिल्कुल। चले, मैसेज जाएगा हमारे बाकी फार्मर्स तक भी, अगर उनको इमदाद की जरूरत है, मदद की जरूरत है, दे कैन कॉल हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट ऑफिशियल्स एंड दे कैन हेल्प यू। अब उन्होंने मदद तो की, उसके बाद में मार्केटिंग हुई, तो कई बार हम ऐसे भी अखबारों में भी सुनते हैं, या बाकी हमारे जो रियासतें हैं मुल्क की, वहाँ पे एग्जिबिशंस लगती है ड्राई फ्रूट्स की, तो इतिछा पन माल एग्जिबिशंस में त्रावान, अलग अलग जायन निवान, ताकि कश्मीर की ड्राई फ्रूट जो सुवाच चपर। जी बिल्कुल, एग्जिबिशन छन इस करान की, अलबत्ता पन प्रोडक्ट बागसी मज स्टोर बनोमुत, तो सह थोड़ा बहुत डेकोरेशन तथ मज थवान डेकोरेशन कर सामान। तो ये कश्मीरी टूरिस्ट जो बाहर से टूरिस्ट आते हैं, वो भी वहाँ आते हैं, उनको भी काफ़ी अच्छा लगता है, क्योंकि हमने हर चीज़ को एक नेचुरल तरीके से रखा हुआ है, जो चीज़ जैसे रहती है। तो फिर जैसे हमारे पास यहाँ कश्मीरी व्यापारी जो है वो भी आते हैं, वो भी खरीदते हैं, क्योंकि हमने एक चीज़ को एक मेंटेन करके रखा हुआ है। टीवी स्क्रीन पे विंकन थावान तो शायद अलग अलग ड्राई फ्रूट्स, अखरोट है, आप यहाँ पे अपने दुकान के साथ खड़े हैं, ये वन ये कतन ये दुकान कैसे, अगर लोगों को भी आप तक पहुंचना है, कितने वातन कम वेराइटीज होते हैं अवेलेबल थे बताए? जी, हमारे पास आपको अखरोट मिलेंगे और कश्मीरी बादाम मिलेंगे। कश्मीरी बादाम की सबसे पहले मैं आपको एक बात बताऊं, कश्मीरी बादाम की ये खासियत है, जैसे बाहर बहुत सारी जगहों से बादाम आते हैं। अच्छा। बहुत सारी जगहों से, लेकिन सबसे अच्छा कश्मीर का माना जाता है। ये इसलिए क्योंकि कश्मीरी बादाम जो है ये नेचुरल फार्मिंग होती है, यहाँ पे किसी किस्म का नर्सरी नहीं होता है, किसी किस्म का कोई आर्टिफिशियल नहीं है, या किसी किस्म की कोई प्रिजर्वेशन या पेस्टिसाइड देने की जरूरत नहीं है, या जैसे यहाँ कश्मीरी बादामों की कभी भी पॉलिश नहीं होती है, जैसे बाहर से बादाम आते हैं विद पॉलिश आते हैं, यहाँ पे पॉलिश नहीं होती है। अगर आप कश्मीरी बादाम खाएंगे तो हल्का सा टेस्ट उस पर जरूर मौजूद होगा, वो इस वजह से क्योंकि यहाँ पे पॉलिश नहीं होती है। यहाँ पे जो भी है, जिसके पास भी है, सब
نیچرل ہے. اور یہاں پہ سب سے اچھی بات مجھے لگی کہ یہاں کشمیر میں اگر کسی کے پاس 100 پودے ہیں یا 50 پودے ہیں یا 30 ہی پودے کیوں نہ ہو, وہ ان کے بادام جو ہے توڑنے کے بعد سیپریٹ رکھتا ہے, کیونکہ ہر بادام کا سائز اور شکل اس کی ڈیفرنٹ ہوتی ہے, اس وجہ سے اس کو سیپریٹ رکھا جاتا ہے. اور کشمیری بادام میں یہ فائدہ ہے, کشمیری بادام میں آئل کافی زیادہ مقدار سے ہوتا ہے. باقی کنٹریوں کے حساب سے کشمیری بادام میں سب سے زیادہ آئل پایا جاتا ہے, تو اس وجہ سے اس کو سیپریٹ رکھتے ہیں. تو اس وجہ سے, کیونکہ اگر ہم اس کو مکس کریں گے تو اس کی خوبی یا اس کی جو مطلب شکل ہے تو وہ اچھی نہیں لگے گی. ان کا آئل بھی کافی مفید مانا جاتا ہے. ان کا آئل کافی اچھا ہے, بالکل الگ الگ یوزز ہے, الگ الگ یوزز ہیں. آج کل دیکھو ہم تو اتنا کہہ سکتے ہیں کہ بادام کا آئل جو ہے وہ صحت کے لیے اچھا ہے, لیکن وہ ڈاکٹر سے صلاح لے ان کو کیا پرابلم ہے, کس کے لیے ہے, بالکل ہے نا. تو ہم ڈاکٹر تو نہیں ہیں, ہم فارمر ہیں. ہمارا کام ہے انسان کو مطلب کوئی ہمیں آئل مانگے تو ہم اس کو دے سکتے ہیں, لیکن ہم اس کو یہ بتا سکتے ہیں کہ آپ کھاؤ. تو زمیندار تو وپداوان یہ ڈرائی فروٹ گو تہ اس علمیت ان ڈرائی فروٹ سے متعلق کہ کس کت خطر لگان ضرور ہے کہ مقدار آپ کو نہیں معلوم ہوگی کہ کتنی دینی ہے, کیونکہ جیسے آپ نے کہا ڈاکٹر کے ساتھ صلاح مشورہ کرنے میں ہی بہتری ہے اور بلائی ہے. مگر تو علمیت کی کس ڈرائی فروٹ کت خطر لگان, جیسے کولیسٹرول یا باقی چیز تم کت کن ہے کوئی ڈرائی فروٹ استعمال کرنے سے, کیا ایسکر پروگرام کے آغاز میں ہی ہم نے اپنے ناظرین کو بھی بتایا تھا کہ آج آپ کو جانکاری ملے گی کہ کون سا ڈرائی فروٹ کھانا چاہیے, ان کے کیا فوائد ہے, کس طرح ہم اپنی صحت کو بھی تندرست رکھ سکتے ہیں. اس بارے میں ہمیں تھوڑی سی علمیت دی کہ الگ الگ قسم ڈرائی فروٹ سے کتمن کیا فائدہ. سب سے پہلے میں آپ کو ایک بات کہوں گا کہ اگر ہم ڈرائی فروٹ کھائیں گے تو ڈرائی فروٹ سے ہم ٹھیک رہیں گے, ہماری صحت اچھی رہے گی. ہر ڈرائی فروٹ کا الگ الگ فائدہ ہے, وہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے. لیکن جب بھی انسان ڈرائی فروٹ کھانا چاہے تو کوشش کرے وہ رات بھر پانی میں بھگونے کے لیے اسے رکھے, کیونکہ پانی میں بھگونے سے ڈرائی فروٹ کا جو نیوٹریشن ویلیو ہے وہ ڈبل ہوتا ہے. اچھا, وہ ڈبل ہوتا ہے, تو گرمی کی تاثیر بھی اس میں اتنی نہیں رہتی ہے. اچھ چیز کشرن عادت, ہم جب کھاتے ہیں اخروٹ تو ایک ساتھ 50 یا 30 کھاتے ہیں, اس کے بعد نہیں کھاتے ہیں. جیسے اخروٹ تیار ہوتے ہیں, اخروٹوں کا ڈھیر سامنے رکھا, 30-25 کھائے, بات ختم. پھر اس کے بعد سال بھر ہم اخروٹ کھاتے ہیں کیونکہ ہمیں اسی ٹائم یاد آتا ہے. لیکن اخروٹ جو ہے آپ ہمیشہ کھا سکتے ہیں, اس کے کافی فائدے ہیں. جیسے اخروٹ ہے وہ ہارٹ کے لیے کافی اچھا ہے, اچھا, کولیسٹرول کے لیے بھی کافی اچھا ہے, اور بھی کافی چیزوں کے لیے اچھا ہے. کیونکہ آج کل ہر ایک چیز جو ہے اوپن ہے, آپ گوگل کھولو, سرچ کرو کس چیز میں کیا فائدہ ہے, آپ کو سب پتہ چلے گا. بالکل. جیسے بادام ہے, کشمیری بادام, اس میں 70% آئل رہتا ہے, جو کافی اچھا ہے صحت کے لیے اور دماغ کے لیے بھی. اور دوسری ہوتی ہے کہ کشمیر میں ایک بادام ہوتا ہے چھوٹا, جس کو چھوٹی مامرا کہتے ہیں, وہ بھی کافی مامرا, کیونکہ مامرا جو ہے جس بادام میں بھی آئل ہوتا ہے اس کو مامرا کہا جاتا ہے. یہ مامرا چھا سن کشیر ہند پانون نیٹو آلمنٹ. بالکل. اچھا, کوشش بادام جیسے پتہ کیا ہوتا ہے اصلی میں کہ مامرا اس بادام کو کہا جاتا ہے جس میں آئل ہوتا ہے. باقی ایسا کچھ نہیں ہے, کہ کافی لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو شکل سے خریدتے ہیں, لیکن شکل سے خریدنے کی مطلب ایسا نہیں سوچنا چاہیے. یہ دیکھو آپ کی بادام میں آئل ہے, اس میں مٹھاس ہے, اگر اس میں آئل ہے تو وہ کھاؤ, اس میں ایسا نہیں ہے کہ آپ وہ دیکھو آپ یہ کس شکل کا ہے. کیونکہ کافی لوگ میں نے دیکھے, جیسے میرے پاس آتے ہیں لوگ, کچھ کہتے ہیں کہ ایس شکل کا ہونا چاہیے, ویسا ہونا چاہیے, ویسا ہونا چاہیے, چشمے بادام, کیتھم بادام, ایسا کچھ نہیں ہے. آپ بادام میں دیکھو اس میں آئل ہے, اس میں مٹھاس ہے, تو کھاؤ بس. کیونکہ ہم بادام اس لیے کھاتے ہیں جو اس میں آئل ہے اس کا نیوٹریشن جو ہے ہمارے شریر کو لگے, تاکہ ہم اس سے ٹھیک رہے, تندرست رہے. یہ گئے بادام اور اخروٹ کی بات. ساتھ میں آپ زعفران کے ساتھ بھی ڈیل کرتے ہیں. جی بالکل. وہی زعفران جو پوری دنیا میں مشہور ہے, جو پوری دنیا میں مشہور ہے. یہ زعفران کی پیداوار اگر دیکھیں گے آج کل کی ایگریکلچرل ٹیکنالوجیز جس طرح ہم استعمال کرتے ہیں, اور جس طرح آپ نے کہا آپ کے والد صاحب بھی اس کام کے ساتھ منسلک تھے, تو تب جتنی پروڈکشن تھی اور اب جتنی پروڈکشن ہے, کتنا آپ کو فرق لگتا ہے, اور پروڈکشن میں کتنا اضافہ ہوا ہے؟ سب سے پہلے میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ بڑی افسوس کی بات ہے, ایک کشمیر میں پہلے سے کم سیفران نکلتا ہے. کیونکہ ابھی کیا ہوا کہ بہت کمرشل بن گیا ہے, جو سیفران کی کھیتیاں ہیں وہ بہت کمرشل بن چکی ہے. پہلے کافی سیفران نکلتا تھا, اب بہت کم مقدار میں نکلتا ہے. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے, کیونکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کل یہ بھی نہ ہو ہمارے پاس. اس چیز کو ہمیں دھیان میں رکھنا ہے, کیونکہ یہ دیکھیے ہم نے تو اپنی زندگی, جیسے ہمارے فادر تھے وہ تو 30 سال 50 سال کام کر کے چھوڑ دیے, اب ہماری واری ہے.
ہم بھی 50 سال 60 سال کام کر کے چھوڑ دیں گے، لیکن ہمیں آنے والی نسلوں کے بارے میں سوچنا چاہیے، جو ہماری آنے والی نسلیں ہیں تو ان کے لیے کیا ہوگا۔ بیچو یہ زعفران توتا فیمس، یہ قہوے میں ڈال دیا، جب الگ الگ ہمارے پکوان پکتے ہیں اس میں ڈال دیتے ہیں اور الگ ہی ذائقہ بن جاتا ہے اس زعفران سے۔ زعفران کی سٹوریج میں اگر ہم بات کریں تو کہیں کوئی پریشانی تو نہیں ہوتی، کیونکہ میں نے سنا ہوا ہے کہ زعفران شاید سالوں سال بھی رکھ سکتے ہیں اور اس کی کوالٹی میں اثر نہیں پڑتا۔ زعفران جو ہے یہ لانگ لائف رہتا ہے، اس میں کوئی پریشانی لینے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن صرف آپ کو ایک چیز کا دھیان رکھنا ہے کہ زعفران کو فریج میں نہیں رکھنا ہے، کیونکہ فریج میں یہ موئسچر کرتا ہے اور موئسچر ہونے سے خراب ہو جاتا ہے، اور جب بھی آپ اس کو استعمال کرو تو گیلے ہاتھ نہ لگائے، سوکھے ہاتھ رکھے، ڈرائی ہاتھ رکھے، اسے استعمال کرے اور پھر اس کو اپنی جگہ واپس محفوظ رکھے جہاں پہ آپ رکھتے ہیں، اور پھر یہ کافی دیر تک بھی اس کی شیلف لائف بنی رہے گی۔ بالکل بالکل ماشاءاللہ۔ تو پروگرام میں مزید ہم آپ سے بات کریں گے، اگر ہمیں بہت سارے ایسے سوال پڑے ہیں میرے سامنے جو مجھے آپ سے پوچھنے ہیں، ناظرین تک وہ تمام جانکاری پہنچانی ہے، لیکن ابھی یہاں پہ ہمیں رکنا ہوگا ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے، کیونکہ ہمارے اوپر بھی کئی ساری ذمہ داریاں ہوتی ہے ناظرین کی تئی جو ہمیں ان تک پہنچانی ہے۔ تو اجازت ہے ہمیں یہاں ایک کمرشل کے لیے رکنے کے لیے، تو ناظرین آپ کہیں نہیں جائیے گا، لوٹ کے آتے ہیں اور مزید اور گفتگو کریں گے۔ وردان آئی وی ایف سینٹر، ملک کا نامور آئی وی ایف سینٹر جو جالندھر اور امرتسر میں زیر پذیر ہے۔ وردان پچھلے کئی سالوں سے آئی وی ایف کی اڑان میں سب سے کامیاب ترین سینٹر ہے، جہاں ہزاروں بے اولاد جوڑوں کو اولاد کی خوشی میسر ہوئی ہے۔ اب وردان کی ٹیم سری نگر میں بے اولاد جوڑوں کا تسلی بخش علاج کرنے کے لیے ہر دن دستیاب رہے گی۔ اپوائنٹمنٹ یا مزید جانکاری کے لیے ڈائل کریں 9814-021-991۔ یاد رہے 6، 7 اور 8 اگست کو باہر سے وردان کے ڈاکٹروں کی ٹیم مگر ملباغ سری نگر بیماروں کا علاج کرنے کے لیے آئے گی۔ جموں کشمیر کا ہر دل عزیز شکتی سریا جو صرف بلیٹس کے ذریعے ہی تیار ہوتا ہے، شکتی سریا مارک آف کوالٹی۔ کم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا من پسند شو گڈ مارننگ جینٹ کے، اور وقت ہو چلا ہے آپ تک تازہ تازہ اخبارات کی جانکاریاں پہنچانے کا۔ میرے ہاتھ میں اردو روزنامہ ہے اور اس سے جڑی خبر آپ تک پہنچاتے ہیں۔ وادی میں پارا 33 ڈگری سے اوپر، گرمی سے نجات کا فی الحال امکان نہیں۔ ایک اور اخبار ہے، انگریزی اخبار میرے ہاتھ میں، اس کی یہ خبر ہے، فیسنگ شارٹیج J&K ایڈمنسٹریشن نوٹیفائز 3 سبسیڈری جیلز۔ ایک اور خبر، گورنمنٹ آرڈرز ڈیمارکیشن ویریفیکیشن آف وقف پراپرٹیز۔ اردو روزنامہ ایک اور میرے ہاتھ میں، اور اس کی یہ خبر پہنچاتے ہیں آپ تک، بھارت میں کورونا کے یومیہ کیسز میں پھر اچھال، ٹیکہ کاری کی شرح میں اضافہ نہیں ہوا تو خطرناک ویریئنٹ سامنے آتے رہیں گے، عالمی ادارہ صحت۔ ایک اور انگریزی روزنامہ میرے پاس ہے، اس کی خبر ہے، پاکستان آبجیکٹس ٹو کیرو ہائیڈرو پلانٹ ڈیزائن، انڈیا سیز پروجیکٹ فلی کمپلائنٹ ود انڈس واٹر ٹریٹی۔ ایک اور انگریزی روزنامہ میرے پاس، انٹرنیشنل سمپوزیم آن J&K اینڈ لداخ، J&K's growth model revolves around peace, progress, prosperity and people first، LG سنہا۔ ایک اور خبر اسی اخبار سے، کشمیر ریکارڈز مارجنل انکریز ان ہانگل پاپولیشن۔ یہ بہت خوشی کی خبر ہے کیونکہ ان کی جو نسل تھی وہ تھوڑی کم ہو رہی تھی، ایکسٹنکٹ کنڈیشن میں آ گئے تھے، تو اچھی بات ہے پھر سے ان کی پروڈکشن بڑھ رہی ہے، پاپولیشن۔ ایک اور خبر، امپارڈ آرگنائزز انٹریکٹیو سیشن آن کمبیٹنگ کرپشن، اور وی دا پیپل عنوان کے تحت آخری خبر آج کے اخبارات کی سرخیوں سے، کانی شال بینگ اولڈسٹ ہینڈی کرافٹ آف کشمیر ہیز بین ایشوڈ پریسٹیجیس جیوگرافیکل ٹیگ۔ تو یہ تو تھی اخبارات کی سرخیاں۔ ہم آج بات کر رہے ہیں مشتاق احمد پالا صاحب کے ساتھ، اور یہ ڈرائی فروٹ گروور ہے، ہم بات کر رہے تھے مختلف اقسام کے جو ڈرائی فروٹس میں ہوتے ہیں، مزید بات کرتے ہیں ان کے ساتھ۔ مشتاق صاحب، آپ کے جو کسٹمرز ہے، ظاہر سی بات ہے ڈرائی فروٹس کو ہر جگہ سے پسند کیا جاتا ہے، وہ چاہے یہاں ہو، بیرونی ممالک ہو یا مختلف ریاستیں ہوں، تو ہند کسٹمر یم چھ ات یژھو اس زانن کٲشِر پٲٹھۍ جواب، کیازکہِ سٲنۍ ییٚتِکۍ کٲشِر بٲے تہِ چھِ تِم تہِ یژھن تۄہہِ تانۍ واتُن، تِم چھِ وٕنکٮ۪نس الگ الگ فوائد بوزان کٲشرٮ۪ن امہِ ڈرائی فروٹ سۭتۍ، تِم یژھن تۄہہِ تام واتُن، تِم کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کن وٲتِتھ؟ کانٛہہ کنٹیکٹ نمبر یا پننہِ دکانُک کانٛہہ جیسے وہ پراپریٹر کا نام ہوتا ہے، لوکیشن ہوتی ہے، سو فرمائی تو سو کتن سے، یا بیرونی ممالک سے مختلف جگہوں سے لوگ آپ تک پہنچنا چاہیں گے تو کیسے آپ سے کنٹیکٹ کر سکتے ہیں، اور کہاں ہے آپ کی یہ جو پراپریٹر؟ ہماری شاپ جو ہے کنزر مین مارکیٹ میں ہے، جی،
तो शॉप का नाम है विलेज ड्राई फ्रूट। जी आप गूगल में भी सर्च कर सकते हैं, आपको रोड मैप पूरा मिलेगा उसमें। अच्छा। और हमारी लोकेशन भी है विलेज ड्राई फ्रूट के नाम से, विलेज ड्राई फ्रूट। विलेज ड्राई फ्रूट। ओके जी। और हमारा नंबर है, कॉन्टेक्ट नंबर 9622653314। Eigenlijk, ja, zo is geen number bij Lukantan baat naun क्या फर्म होता है 9622 जी 65 65 33 14। 14। तो नाजरीन आपके लिए हम फिर से ये नंबर रिपीट करेंगे, इट्स 9622653314। विलेज ड्राई फ्रूट्स के नाम से दुकान चलती है इनकी टंगमर्ग में। जी। आप इनके साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। आप जान रहे हैं अभी मुख्तलिफ किस्म के फवाइद, और अगर आप एज अ रिटेलर भी काम करना चाहे तो भी आप इनके साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। ये ग्रोवर है इसके, इनके पास प्रोडक्शन काफ़ी सारी है। अच्छा मुश्ताक पाला साहब, हमें बताएं कि आपके जो कस्टमर्स हैं, आपने क्या ऑब्जर्व किया है, ज़्यादा तादाद कहाँ पे होती है? जैसे बैरूनी ममालिक में ज़्यादा लोग ड्राई फ्रूट्स को पसंद करते हैं क्या कि ये ज़्यादातर मैं बस खान खुंदन बैठी इस्तेमाल कर ये लुकन ड्राई फ्रूट्स रोज़ खाने का चलन थोड़ा सा कम ही है, तो ज़्यादा कस्टमर्स आपको कहाँ मिलते हैं? सबसे पहले मैं आपकी बात का जवाब दूंगा कि जो आपने कश्मीर में कहा कि यहाँ पे सिर्फ शादियों में ड्राई फ्रूट चलता है, उसके बाद ड्राई फ्रूट बंद। थोड़ा कम पहा। बिल्कुल। तो मुझे कोशिशों, मतलब मेरा ये अंदाजा है कि इंसानों को कोशिश ये करनी चाहिए कि वो डेली बेस पर खाए। बहुत जरूरी है ये, तो क्योंकि ये बहुत अच्छी चीज है, हमारी सेहत इससे अच्छी रह सकती है। और जरूरी, अब तो खुद भी आपको पता है कि कश्मीर में सर्दी बहुत होती है, तो हमारी मतलब सर्दी का जो यहाँ पे इंतजाम है, जैसे हम कांगड़ी लेते हैं या बाकी चीजें लेते हैं, तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि थोड़ा सा हम साथ में ड्राई फ्रूट भी ले, जिससे हमारी सेहत ठीक रहे। बिल्कुल, वो हमारे लिए काफी अच्छा है। और दूसरी रही कि जो आपने कहा कि आपके ड्राई फ्रूट में मतलब जैसे जैसे कहाँ से लोग मंगाते हैं, तो ऑल ओवर इंडिया से मंगाते हैं और ऑल ओवर इंडिया हम डिलीवर भी करते हैं। और शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह कश्मीर में भी काफ़ी लोग मंगाते हैं जी, अपने घर के खाने के लिए या बच्चों को देते हैं, खुद खाते हैं। आजकल से ना कोविड की वजह से जी मार्केट नहीं जा पाते थे मार्केट लोग, बहुत लो है, मार्केट बंद था। तो उस तनाजुर में अगर लोग आपसे, क्योंकि थर्ड वेव का भी यहाँ से नॉक चल रहा है, कभी भी आ सकती है, तो इस केस में अगर लोग आप तक पहुँचना चाहिए, क्या ऑनलाइन सहूलियात है, क्या आप तक ऑर्डर कर सकते हैं, या आप ऑर्डर डिलीवरी ऑनलाइन ले, पेमेंट मोड ऑनलाइन हो, किस तरह लोग आपसे वैसे कनेक्ट करें? देखिए ऑनलाइन बिजनेस है हमारा और ऑनलाइन हम बेच सकेंगे आराम से। अच्छा, तो ऑनलाइन भी आप ऑर्डर लेते हैं? बिल्कुल, ऑनलाइन बुक करे वो ऑर्डर अपना, वो ले सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया कहीं भी हम डिलीवरी करते हैं। चले, बहुत खूब। अच्छा, एक और बात अब आपसे पूछना चाहूंगी, हमारे कश्मीर के कुछ ही चंद ऐसे ड्राई फ्रूट्स है जो नेटिव है, हम येती वपदान से, जैसे अखरोट की बात करेंगे, आलमंड की बात करेंगे, मगर कहीं कहीं से जैसे कैश्यूज है, तिम छन ये वपदान के, या अगर तिम वपदान आसान कुन जाए तिलमा से कॉन्सेंट्रेशन मिकदार से वारिया कम, बिल्कुल ये यम अलग अलग किस्म ड्राई फ्रूट्स वपदावन के खतर छा अगर इस एग्रीकल्चर महकम थोड़ा मदद करे, छा क्या युथ यू नो हम कह सकते हैं कि क्या ऐसी कोई हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ पे वो उग सकते हैं कि ये जमीन है कि तिमन ड्राई फ्रूट्स करने सपोर्ट के? अस करे गोडनेथ कत कि एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट तमो कोर मदद क्या अत मज। अच्छा, तो यम सात तमो हेल्प में कोर पत दित तमो में एग्जिबिशन दुबक तुम करो सान यूनिवर्सिटी मज एग्जिबिशन, जो शालीमार यूनिवर्सिटी है उनकी, वहाँ में गया जब, तो फिर मैंने वहाँ पे देखे, वहाँ पे पिस्ते भी उगे हुए थे। पिस्ते भी उगे हुए थे, वरना तो वो यहाँ पे नहीं होते। मैं खुद कंफ्यूज हो गया। अच्छा, तो अगर हम कोशिश करें क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि देखो ये तो कहते हैं कि आम सी बात है, ढूंढने से मतलब क्या कुछ ढूंढने पे तो अल्लाह भी मिल जाएगा। बिल्कुल, तो ये कौन सी चीज है जी। तो यानी हम अलग जो हमारे फार्मर्स भी जो है वो हमारी नई नई टेक्नोलॉजीज जो हमारे एग्रीकल्चर महकमों की तरफ से आता है, अगर वो इस्तेमाल करेंगे तो ऐसी चीजें भी उग सकती है जो शायद यहाँ पे कभी पहले उगती भी नहीं थी। आम भी उगते हैं आप कश्मीर में, संतरे उगने लगे हैं, ये सब किस वजह से? मेहनत की वजह से। बिल्कुल सही बात है। अच्छा वामन तो ब्याख चीज की, जैसे तहवन की एग्रीकल्चर महकमस्तान गए वो तो इतम करो थे अलग अलग किस्म तरीके मदद, थोड़ा सा ऐसे फार्मर्स, ऐसे ग्रोवर्स जो इसी फील्ड के साथ ताल्लुक रखते हैं, तिमन क्या ये सूती वन उनकी कम कम एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस यम से तिम हेकन पनुन प्रोडक्शन बढ़े। जरूरी चीज कहने की अगर तो
مطلب کانٛہہ تہِ فارمر چھِ کانٛہہ تہِ ویسے فارمنگ کَرٕنۍ یا کران چھُ یا تٔمِس چھُ باسان کہ مےٚ چھُنہٕ اَتھ منٛز مُنافع مِلان کینٛہہ یا مےٚ چھُ کم پروڈکشن نیران سُہ کٔرِنۍ یِمن سۭتۍ رٲبطہٕ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹس سۭتۍ تِم یِن تِم کرن تٔمۍ سٕنٛدِس زٔمیٖنس میٚژ ٹیسٹ یا اگر تِمن دوا کینٛہہ کٔمی آسہِ گژھان یا کینٛہہ تہِ پرابلم آسہِ تتنس تِمن یا وقتس چھُ باغس کٔڑ آسان یا وقتس چھُ مطلب خۄشک زٔمیٖن آسان کہ یُس تاپمان چھُ زیادٕ بناوان کہ کُل چھُ ہۄکھان تہٕ تِم ہٮ۪کن تتہِ تٔمِس ٹیسٹ کٔرِتھ تتھ میٚژِ وٕچھِتھ بیسک چیز فرمٲے تو کیا چھِ آسان جیسے گۄڈنیُکُے ووٚنوٕ تۄہہِ سویل ٹیسٹنگ پَزِ کَرٕنۍ بیٚیہِ کیٛاہ چھِ تِژھ بیسک چیٖز یِم أکِس زٔمیٖندارس پَزن گۄڈٕ نظرِ منٛز تھاوٕنۍ باغس گژھِ نہٕ ویسے کٔڑ آسُن کینٛہہ جیسے مطلب آسان چھُ کہ آبُک خطرٕ چھُ آسان باغس کُنہِ طرفہٕ اژنُک تمیُک چھُ خاص خیال تھاوُن وقتہٕ وقتہٕ چھُ آب دیُن یوٗتاہ ضوٚرتھ آسہِ تیوٗتاہ چھُ دیُن وقتہٕ وقتہٕ چھُ گرافٹنگ کَرٕنۍ یا وقتہٕ وقتہٕ چھُ تتھ آب دوا ہر چیٖزُک دھیان چھُ دیُن اکثر چھِ أسۍ کران کٲم أسۍ چھِ کُل تُلان ژھُن لٲگِتھ خۄدا سٕنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ پتہٕ چھِس پیاران یہِ کر دی پھل أسۍ گژھوس والنہٕ خٲطرٕ مگر تہِ چھُنہٕ گژھان کینٛہہ کیازِ کہ ہر چیٖزس چھُ دھیان دیُن ضروٗری گرِ چھُ اکھ بچہٕ اکھ آسان مطلب تٔمِس چھِ أسۍ پتہٕ برونٛٹھ آسان وٕچھان کوٗتاہ دھیان تھٲیِتھ چھِ أسۍ وَنان کہ یہِ گوٚژھ بوٚڑ گژھُن یہِ بنیٛا سون سہار مگر یِتھَے کٔنۍ چھُ یہِ کُل تہِ کیازِ یہِ تہِ چھُ اکہِ وقتہٕ سون سہار اگر أسۍ اَتھ دھیان سۭتۍ پالو اور کہتے ہیں نا کہ ایک پیڑ کو اگر آپ بچے کی مانند سمجھیں گے تو وہ بھی آپ کو بالکل ایک اولاد کی طرح ہی بالکل ہے آپ ٹریٹ کریں گے اور وہ بھی آپ کو بالکل وہی شفقت سے وہ میوے دے گا وہ پیداوار دے گا تو ظاہر سی بات ہے محنت تو ہر ایک چیز میں لگتی ہے آپ نے محنت کی بات کی کوئی بھی جو سفر ہوتا ہے یا کوئی بھی ایسا کام جو ہوتا ہے آسان نہیں ہوتا بالکل ہر ایک چیز میں اپنی چیلنجز مشکلات ہوتی ہیں بالکل تُہۍ یُتھُے یہِ کار شروع کوٚروٕ تُہۍ یُتھُے وۄنۍ کیٛازِکہِ ہر ایک کی تو انفانسی ہوتی ہے ہر ایک کام میں پہلے مشکلات آتی ہیں بالکل تۄہہِ کم مشکلات گٔے پننہِ جایہِ فیس کیٛاہ باسان پتہٕ کُن نظر ترٛاوان واریاہ مشکلات گٔے کہ بیان ہٮ۪کو نہٕ کٔرِتھ کینٛہہ مگر شُکر خۄدایس کُنتھ کہ پتہٕ گوٚو وار أکۍ سُنٛد بیٚکہِ سُنٛد صلاح أکۍ سُنٛد مدد کہ پتہٕ گوٚو سورُے ٹھیٖک پھر بھی آج اگر ہم آپ کو تو بھی دل کھولنے کو کہیں تو کیا کہیں گے کیا کیا مشکلات فیس آئی کچھ ایسا بھی ٹائم تھا کہ میں کچھ کر نہیں پاتا تھا اچھا پھر کچھ ہوا کچھ ایسا بھی ٹائم تھا میری زندگی میں کچھ بھی نہیں تھا بس میں اور میرا رب تھا لیکن ہمت کبھی نہیں ہاری ماشاء اللہ کیونکہ مجھے پتا تھا میرا رب میرے ساتھ ہے کیونکہ ایک ایمانداری سے آپ کام کرو تو کوئی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے بالکل صحیح بات ہے اچھا وہ ونتو تھی کشیر میں الگ الگ قسمن ہند والنٹس یا اخروٹ پیداوار ہوتی ہے کشمیر میں بھی میں نے سنا ہے کہ کئی مختلف قسم کے آج کل والنٹس کی پیداوار ہوتی ہے جو پہلے نہیں ہوتی تھی کیا کیا اقسام ہے ان والنٹس کے برونٹھ یم ساتن کُلۍ ٲسۍ تمہِ ساتن مطلب تمن ٲسۍ 10 ؤری لگان پتہٕ ٲسۍ تِم 10 ؤری دِوان فصل آز چھِ نٔو ٹیکنالوجی آمٕژ کہ یِم 4 ؤری پیاران چھِ 4 ؤرین منٛز چھِ فصل دِوان بیٚیہِ چھِ تتھ ییٖژ کہ محنت چھس کم ہُمہِ نِش دھیان چھُس ہُمہِ نِش کم تھاوُن ہوٚتھ چھِ پیوان أسۍ مطلب کھسُن کُلِس پٮ۪ٹھ آز چھِ معموٗلی اگر موہنیوٗ انو أسۍ سُہ چھُ ہٮ۪وان 1,000-1,500 رۄپیہِ دۄہس ڈوٗنۍ چھانہٕ خٲطرٕ ہوٚتھ چھُنہٕ تور پٮ۪ٹھ کھسنٕچ ضروٗرت کینٛہہ تتھ چھُ بۄنہِ کَنتھٕے ٹوکرِ سۭتی أسۍ والان بالکل یم ہایبرڈ چھِ یم وٕچھ مےٚ واریاہ اصل یِمن منٛز چھُ واریاہ ٹایم بچان واریاہ محنت چھِ بچان بیٚیہِ چھِ پروڈکشن اصل نیران اچھا بالکل اتھے کنی آسان آلمنڈسن منٛز تہِ پنٕنۍ آلمنڈس منٛز چھِ واریاہ پروڈکشن نیران ٹھیک تو ایک تو ہو گئی اب یہ والنٹس کی بات جی ساتھ میں آپ شہد کے ساتھ بھی کام کرتے ہیں جی شہد کے ساتھ بھی شہد کو لے کر ہمارے عام ناظرین کو انکلوڈنگ ایون مجھے بھی کبھی کبھی شک ہوتا ہے کہ ہم مارکیٹ سے الگ الگ کمپنیز کے جب شہد لیتے ہیں تو ہم کو لگتا ہے پتہ نہیں اس کی کوالٹی صحیح ہے صاف ہے نہیں ہے ہمیں الگ الگ تھوڑا کلر میں فرق آ جاتی ہے اگر أکِس وۄپداو یُس کران چھُ امیُک أکِس پیداوار یُس امیُک کران چھُ شہدُک تُہۍ چھُو کیازکہ ہنی کومس کو لے کر آپ خود ان کو صاف کرتے ہیں شہد کو الگ نکالتے ہیں تو ہے ایسے زیادہ علم ہے ہمیں کیسے ہم دیکھ سکتے ہیں گھر بیٹھے کہ ہمارا جو شہد ہے وہ صاف ہے کہ نہیں ساروی کھۄتہٕ برونٛٹھ وَنہٕ بہٕ تۄہہِ اکھ کتھ کہ أسۍ چھِ مارکیٹس منٛز گژھان أسۍ چھِ ماچھ وٕچھان تتہِ چھِ آسان ہتھ بٔدی کمپنی ہُنٛد ماچھ کٕنُن مگر تِم کمپنی چھِ واریاہ بجہِ آسان تِمن چھِ واریاہ پروڈکٹس آسان مارکیٹس منٛز اکُے پروڈکٹ چھُنہٕ مارکیٹس منٛز آسان کینٛہہ تہٕ أکِس پروڈکٹس خٲطرٕ کرِ نہٕ کانٛہہ پننہِ کمپنی ہُنٛد ناو خراب ایک پروڈکٹ کے لیے اپنی کمپنی کا نام کوئی خراب نہیں کرے گا کیونکہ اس کے ہزاروں پروڈکٹ ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ ہنی بھی ہوتا ہے تو وہ باقی پروڈکٹوں کو جب جینون دے سکتا ہے ہنی بھی کیوں نہ جینون دے سکتے
ہنی جینون ہوتے ہیں سارے، لیکن یہ کیا ہوتا ہے کہ فلاورز کی فرق ہوتی ہے. جیسے آپ دیکھ سکتے باہر آپ کو پتا ہے کہ باہر ان کے پاس مطلب جیسے باہر ہم کمپنی جو باہر کی کمپنیاں ہنی بیچتی ہے مارکیٹ میں، وہ زیادہ تر سرسوں کے فلاورز کا ہنی ہوتا ہے، کیونکہ وہاں سرسوں کی پروڈکشن جو ہے وہ زیادہ ہوتی ہے، تو اسی لیے وہ جم جاتا ہے، اور جمنے کے بعد وہ ایک دم وہ گڑ جیسا بن جاتا ہے. تو ایک کہا جائے کہ مطلب ہنی ہے، پیور ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، لیکن فلاورز کا فرق ہے. کیونکہ اس ون ہوتا ہے جیسے مدھو مکھی ہے، یہ سارا کچھ شہد جو ہے سارا کچھ فلاور کے اوپر ڈیپینڈ ہے. لاسٹ میں سارا کچھ فلاور کے اوپر ڈیپینڈ ہے. ایون کہ کشمیر میں آپ دیکھ سکتے ہیں، کشمیر میں کافی طریقوں کے کافی ویرائٹیز میں فلاور ہے. یا آج کل مطلب جیسے اکیشیا شہد نکلا ہوا ہے. اکیشیا شہد ایک ایسا فلاور ہے جو وائٹ فلاور ہے کانٹے والا، یتھ أسۍ کِکر کُل چھِ ونان. تو کِکر کُل یُس چھُ اتھ چھِ صرف کٔنٛڈۍ آسان، اتھ نزدیک چھِنہٕ أسۍ گژھان کینٛہہ. تو ظٲہر سی بات ہے کہ اتھ چھکہِ نہٕ کھاد تہِ کانٛہہ، بالکل اتھ کرِ نہٕ گُڈٲے تہِ کانٛہہ، اتھ چھکہِ نہٕ دوا تہِ کانٛہہ، کیازِ کہ اتھ چھُنہٕ کانٛہہ، یہ چھُ نیچرل، اتھ چھُنہٕ کانٛہہ میوٕ نیران. مگر ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ امیُک ماچھ چھِ وٕچھان سُہ چھُ واریاہ نیچرل آسان، واریاہ نیچرل آسان. بیٚیہِ چھِ اکثر ماچھ ہٮ۪کان جٔمِتھ تہِ، کیازِ کہ یُس ماچھس پنُن موم چھُ آسان، یہِ موم چھُ اتھ لگناوان، امہِ سۭتۍ ہٮ۪کہِ ماچھ، یہِ چھُ خصلت چھِ ماچھ ہٮ۪کہِ لٔگِتھ، کانٛہہ تہِ ماچھ. جی ہم شہد کے بارے میں، کیونکہ مجھے اور بھی سوال ہے مجھے، لیکن یہاں پہ رکنا پڑے گا ایک سیگمنٹ کے لیے. لیکن سیگمنٹ سے جب میں آؤں گی تو مجھے شہد کو لے کے اور بھی کئی سوال آپ سے پوچھتے ہیں. تو رکتے ہیں ناظرین یہاں ایک سیگمنٹ کے لیے. واپس کہیں نہیں جائیے گا، واپس یہیں پہ آئیے گا، ہم انتظار کر رہے ہیں آپ کا. قدرت نے جہاں وادی کشمیر کو خوبصورت مناظر سے آراستہ کیا ہے، وہیں سری نگر شہر کو حسن و دلکشی کا ایک عمدہ نمونہ بنایا ہے. سینکڑوں سال پرانے اس شہر میں جدید شہری اور روایتی رہن سہن کا ایک حسین امتزاج دیکھنے کو ملتا ہے. پرانے طرز تعمیر کے شانہ بشانہ نئے ڈیزائن کی عمارات نے سری نگر کے تاریخی تسلسل کو برقرار رکھا ہوا ہے. پائن شہر یا شہر خاص سری نگر کا گنجان ترین حصہ ہے، جہاں ہر سمت تاریخی آثار نظر آتے ہیں. شہر کے اس حصے کے ایک طرف ہاری پربت پہاڑی ہے جو تہذیبی اور تاریخی نوادرات سے پر ہے. اس پہاڑی کے اوپری حصے میں تاریخی قلعہ موجود ہونے کے علاوہ ہندوؤں کا ایک قدیم مندر بھی ہے، جہاں ہزاروں کشمیری پنڈت آج بھی درشن کے لیے دور دور سے آتے ہیں. ہاری پربت کے وسطی حصے میں حضرت شیخ حمزہ مخدوم رحمۃ اللہ علیہ کا آستان عالیہ موجود ہے. ہاری پربت کے شمال میں پائن شہر میں 600 سالہ قدیم جامع مسجد موجود ہے، جو اپنی فن تعمیر کے لیے کافی مشہور ہے. یہ مسجد سن 1398 عیسوی میں سلطان سکندر نے تعمیر کرائی تھی، اور تعمیری اعتبار سے پورے برصغیر میں اس کا ثانی نہیں ملتا. 384 فٹ لمبی اور 245 فٹ چوڑی جامع مسجد ایک کھلے باغ کے ارد گرد بنائی گئی ہے. چونے کے پتھروں اور اینٹوں سے بنی اس کی دیوار 4 فٹ چوڑی اور 30 فٹ اونچی ہے. اس کے 3 بڑے گیٹ ہیں اور ہر گیٹ پر 50 فٹ اونچا مینار ہے. مسجد کا سب سے اونچا مینار اس کے منبر کے بالکل اوپر بنا ہوا ہے. فن تعمیر کے حساب سے اس مسجد کا خاصہ دیودار کے ستونوں کی 4 قطاریں ہیں، جن میں سے ہر ایک ستون 50 سے
64 फुट ऊंचा है। मस्जिद के इहाते में एक बहुत बड़ा हाउस भी है। श्रीनगर के हारी पर्वत पर वाक़ा किला पूरी वादी में अपनी मिसाल आप है, जो तकरीबन 3.5 मील लंबा है। यह किला 28 फुट ऊंचा और 13 फुट चौड़ा है और हर 50 गज के बाद इसमें 34 फुट ऊंचा और 15 फुट चौड़ा गोल बुर्ज है, जिसे संगी पुष्ट कहते हैं। इस किला में 3 दरवाजे हैं। जुनूब की तरफ सबसे ऊंचा यानी काठी दरवाजा वाक़ा है। मुगल बादशाह अकबर के हुक्म से सन 1597 ईस्वी में तामीर किए गए इस किले को बहुत सी जगहों पर नुकसान पहुंचा है। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद शो गुड मॉर्निंग जेएंड के। ठीक 8 से 9 बजे तक हम हर रोज आपके साथ होते हैं और अलग अलग मेहमान शख्सियत को आप तक पहुंचाते हैं। आज आपको मालूम है, आज मुश्ताक अहमद पाला साहब हमारे साथ शो पे तशरीफ फरमा है। ड्राई फ्रूट ग्रोवर है, अलग अलग इकसाम के ड्राई फ्रूट्स की हम बात कर रहे हैं। तो मजीद बात करते हैं हमारे आज के मेहमान से। मुश्ताक साहब, मैंने इस सेगमेंट में जाने से पहले आपको कहा था कि शहद के बारे में मुझे और सवाल है आपके लिए। तो शहद का मैंने सुना था कि एक तरीका है, मुझे नहीं पता सही है गलत है, ये सुनी सुनाई बात है कि शहद के छोटे से एक ड्रॉप को आप मैचिस की स्टिक से आप जला लो, तो अगर वो जल गया तो वो साफ है, अगर नहीं जला तो वो सही नहीं है। मुझे ये मेरा शक दूर कर दे, क्योंकि कई सारे लोगों से मैंने सुना है, ऐसी ही बातें मैंने सुनी। तो क्या ये सही में ऐसे शहद की प्योरिटी हम चेक कर पाते हैं कि ऐसा नहीं है? देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि जैसे हनी के बारे में आपने कहा कि हनी जो है, माचिस की स्टिक जो है सबसे मुलायम चीज होती है। थोड़ी देर जेब में रखो, हल्का सा मॉइस्चर पकड़ेगी, उसके बाद वो जलना नहीं जलेगी। अगर आप उसमें टेस्ट करना चाहते हैं माचिस की तीली के मतलब वजह से, तो आप शहद का ढक्कन खोलिए और माचिस की तीली जो है उसमें शहद के अंदर डुबोइए और उसके बाद बाहर निकालिए उसको। फिर माचिस की तीली को साफ करो, वो सारा शहद जब उसमें साफ हो जाएगा वो फिर से मतलब वापस ड्राई हो जाएगी, तो उसके बाद उस तीली को जलाओ। अच्छा, कपड़े से साफ करके उस माचिस की तीली को जलाओ। अगर उस माचिस की तीली में आग लग गई तो समझो शहद असली है। क्योंकि माचिस की तीली जो है वो मॉइस्चर जल्दी पकड़ती है। अगर शहद के अंदर कुछ भी होगा वो माचिस की तीली पकड़ लेगी और वो नहीं जलेगी। मैंने कहा था ना कि कोई तो कोई तरीका होगा, अच्छा तरीका है घर का, जिससे हम टेस्ट कर सकते, घर का टेस्ट कर दें। और सबसे अच्छा तरीका है कि जैसे मैं शहद बेचता हूँ, अगर आप मुझसे शहद खरीदेंगे तो मुझे बताएंगे कि ये प्योर है कि नहीं है। मैं आपको बताऊंगा कि आप लैब में लेके जाइए, जितना वहां खर्चा लगेगा वो मैं पे करूंगा, लैब टेस्ट कर लीजिए, आप सेटिस्फाई हो जाएंगे। वंडरफुल। और ये एक ऑनेस्ट डीलर की बात होगी कि आप इसको लैब पे लेके जाओ। अगर आपको वहां पे कोई भी शक, ड्यूबियस है, आपको कुछ भी उधर इधर का दिख रहा है, ही इज हियर, यू आर ही इज अकाउंटेबल एंड यू कैन आस्क हिम। और वहां पे जितना खर्चा आपको लगेगा लैब टेस्ट में, उसको मतलब लैब चेक कराने के लिए, वो भी मैं पे करूंगा। वंडरफुल। अच्छा, हनी के साथ हनी वैक्स भी होता है, या कशर पे वनान मोम। बिल्कुल, मोम अक्सर सनान दर तथ फायदे, तथ मोम वारियान चीजन लगान, वारियान चीजन अत नेबर ज्यादा डिमांड, कशर करान त्यूता इस्तेमाल ये कत लगान वारियान चीजन लगान, कह अत शमा त बनावान, कह अत बाकी चीज त बनावान, वारियान चीजन लगान। तो बेच युस माश लगान अत मज ये मोमई आसान कि वजह से लगान। अगर आप बाहर देखेंगे, जैसे फॉरेन में है, आप नेट पे सर्च करेंगे, वहां पे ज्यादातर क्रिस्टल हनी को प्योर माना जाता है, जो हनी जम गया होगा। अच्छा, ठीक है, उनको यही अच्छा लगता है क्रिस्टल हनी। मगर हनी जमता क्यों है? जम सकता है, इसकी खास मतलब इसकी खासियत ये है कि हनी जम सकता है। अगर इस पूछो मतलब अगर इस हनी करो मतलब जैसे हम फिल्टर प्लांट में डालते हैं या घर मैनुअल फिल्टर करते हैं घर में, या किसी भी जगह पे हम मैनुअल फिल्टर करो या आप फिल्टर प्लांट में डालो,
اگر اس ماچھس ہیٹ دمو تو ماچھ لگہ نہ پتہ کینٛہہ مگر یم ات پراپرٹیز چھ تم مکلن سارے. اوکے اوکے اوکے. تو اسی لیے ماچھس چھ ہیٹ پیوان دن کی یہ مینول طریقس مز ململ کے کپڑے میں نکالو اور بوٹل میں پیک کرو. جم سکتا ہے اس کو چینج کر کے دے دو, اس کو جو بھی کسٹمر ہے اس کو چینج کر کے دے دو, اس کو دوسرا دے دو. ہاں اگر جمتی آپ اس کو گرم پانی میں رکھو بوٹل, وہ اپنے آپ ویسے ہو جائے گا. اور اگر وائٹ طریقے سے وہ جم گیا تو کوئی شک لینے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ٹھیک. اتکن تھی فرماوان چھو کہ الگ الگ رنگن ہند ماچھ تو جمک تہ ہیک تو فری تہ ہیک لکوڈ فارم میں بھی ہو سکتا ہے. آپ اگر باہر دیکھیں, میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ اگر آپ نیٹ پہ سرچ کریں گے, باہر کے دیشوں میں کرسٹل ہنی کو زیادہ پسند کرتے ہیں. جو ہنی جم جاتا ہے وہ اسی کو پسند کرتے ہیں زیادہ. جی جی جی. لیکن کئی بار میں نے شہد کو کھاتے ہوئے بھی خود آبزرو کیا ہے, یتھی سو کرسٹل گھان تک ہیرکن یتھی تلان سو ماس تک زن آسان زیادہ کھنڈ, وہ چاشنی کی جو وہ ٹیسٹ ہوتی ہے وہ لگتا ہے کہ جیسے لگتا ہے مطلب گسان تھا تھوڑا بہت تم پھل ہی مگر صاف. چلو یہ آسان. آج کے پروگرام کے تھرو آس واریاہ ناظرین تہ یہ شک دور گومت, مے تہ ژول یہ شک. اچھا مشتاق صاحب, اس ون شہد کے بغیر اور بھی کچھ ہے چیزیں, جیسے میں کہوں گی پہاڑی گارلک ہو گیا, بالکل بوٹ ژیر چھ, بالکل, یا اس ونو سیفران چھ, تھی چھا امن باقی پہاڑی بوٹ ژیر یا پہاڑی گارلک امن سۭتۍ تہِ چھوا تُہۍ ڈیل کران؟ بالکل. یہ آسان وچھو پہاڑی گارلک آسان, یہ دون ترین چیزن ہند. اخ مطلب نیچرل پہاڑوں پہ تلن رہن, مطلب گسان لوگ تلان جیسے جنگلوں میں جاتے تھے پہلے, گش آسان, شاجکن آسان. ہاں شاجکن بالکل. تو اتھے کنیت یہ رہن تہ جنگلس مز, تو یہ نیران, یہ کشتواڑس مز تہ پیداوار امچ گسان. یہ نیران اگر مطلب یہ لگان شوگرس اصل, یہ لگان بلڈ پریشرس اصل, یہ لگان اگر کوئی تھائرائڈ آس گاؤٹ آس تک لگان اصل, تو جوڑن آس دگ آسان تک لگان اصل. یہ پہاڑی گارلک. مگر امیک طریقہ اگر ژور دان تلو ام مز, راتس آبس مز وزون ترو, تو پتہ صبح ات دل صاف کرن, پتہ ٹیبلٹک پٹھن یہ کھیون, مطلب نگلاون, ژاپن کیازِ کہ امچ مشک یہ سٹرانگ, تو یہ پتہ دہس ژلان امیک مشک کی. تو بہتر طریقہ کہ نگلاو تو ام سۭتۍ ٹھیک روزان, مشک روزان کی, تو بیٚیہِ پنٕنۍ کٲم تہِ کران. میں آپ کو اپنے بچپن کا ایک واقعہ سناتی ہوں, ناظرین آپ بھی سنیں. بچپن میں نے کسی سے سنا تھا گارلک کھاؤ پیٹ کے کیڑے مر جاتے. تو میں نے کیا کیا, میں نے گارلک اٹھایا اور اچھے سے میں چباتی گئی, اتنا چباتی گئی کہ 1 منٹ کے بعد میرے پورے منہ کے اندر بلسٹر بن گئے تھے. اور میرے گھر پہ سب نے ڈانٹا, یہ کیا کیا, گارلک چباتا کون ہے, یہ سیدھے نگلنا ہوتا ہے. تو یہ جو پہاڑی گارلک کی بات کر رہے ہیں اس کو بھی آپ ایز اے ٹیبلٹ نگلے اور کئی سارے جو اس کے فوائد ہیں وہ لے سکتے ہیں. شاجکن کی کت کرو تو تک متعلق فرمائی تو سو کت لگا. شاجکن تہ واریاہن چیزن دوا. بالکل. اچھا بی ونتو تھی جیسے ون کرو تہ امن یتھن سارن ڈرائی فروٹسن ہز کت. اس وادی مز واریاہ لوگ یت کن میں تہ پروگرام کس آغازس مز تہ وون کہ تہ کورو اخ الگ کار منسلک. بالکل. ایم اے کیا ہوا ہے آپ نے, اور کئی سارے لوگ ورنہ گریجویشن پوسٹ گریجویشن کے بعد ایسے ہی پرائیویٹ فرمز میں جاتے ہیں یا سرکاری نوکریوں کی تلاش کے اوپر ہی ڈپینڈ رہتے ہیں. وقت جاتا رہتا ہے, وقت ضائع ہوتا ہے, لیکن صرف امید پر ہی ٹکے ہوتے ہیں, خود سے اپنا ایک انیشیٹو نہیں لیتے ہیں, ایز این انٹرپرینور وہ کام نہیں کرتے. تو آپ کی طرف سے ان لوگوں کے لیے کیا میسج جائے گا کہ اگر تم یژھن پن کھانا یُتھ کینٛہہ کار تُلُن سٹارٹ کرن انیشیٹ کرن, تُہۍ کیٛاہ یژھِو تِمن ونُن؟ بہ ون ام خاطر کہ ہر أکِس انسانس یمس تہ علم آس کن تہ چیزک, امس پز کوشش کرن یہ علم بیکس تام واتناون. اس یتھ کن بچن درسگاہ سوزان صبح کمہ خاطر کہ امام صاحبس نش علم یہ واتان اس نش, اتھے کنیتھ ہر اخ انسان گژھِ سُہ کار کرن بہتر پسند کہ یم سۭتۍ پگاہ بہ بیکس تامت ہیک واتنٲیِتھ. أسۍ کران گورمنٹ جاب یہ تیتس کالس ییتس کالس پینشن مطلب ریٹائرمنٹ گو مکلیو پتہ گھر بہت. أسۍ کران اخ پرائیویٹ جاب, اس پرائیویٹ جاب یہ اس پتہ یہ سون کن کہین. آج یتن مطلب نوکری کران, پگہ ہو سکتا ہے ہمارے لیے گیٹ بند ہو, کبھی بھی ہو سکتا ہے. آپ نے دیکھا کہ کووڈ تھا, کووڈ کی وجہ سے آپ کو خود دیکھا آپ نے کہ کتنے لوگوں کو کہا کہ آپ گھر میں بیٹھو, یہاں پہ ویکنسی نہیں ہے. جو 40 سال یا 20 سال سے وہاں پہ نوکری کرتے تھے. کوشش گژھِ انسان تہ کرن کہ یم سۭتۍ مطلب تمس پگہ پوت فکر روز نہ کینٛہہ, تو بیٚیہِ ہیٚکہِ پگہ بیٚکِس تہِ روزگار دِتھ. آنسور ہے کہ بیاکھ تہ کمٲوِتھ تہ پانس تہ روزِ چلو. یِتھ کٔنٮ۪تھ فارمر اکھ چھُ آسان,
یہ کران تیار یہ تلان دان پت باپرس واتان باپرس نش امس فارمرس آسان پانس مزور ژور باپرس مزور دہ سہ بت دان بکس شو روم ولس تمس تہ مزور ژول ملوث روزان کہ یہ گھر پکان امہ سۭتۍ. تو ایسے لوگوں کو اگر آپ کی طرف سے میں گزارش کروں گی کہ میسیج ہو کہ تم اگر یت کارس کن یژھن منسلک کرن تمن کیا پز کرو کت کن ہیکن تم یہ کار شروع کرت کیازکہ کہن لوکن نش زمین تہ مگر پتہ چھک نہ کینٛہہ کہ کرہو کت کن یہ کار شروع کت کن واتہو أکس صحیح نفرس نش یس اسہ یہ ڈائریکشن دی ہے کہ کس کل پز وۄپداوُن کت کن پز وۄپداوُن کم کم قسمک پزن وۄپداوُن تاکہ پروڈکشن ٹھیک روز کیازکہ اس ونکن پروگرامس مز ٲخری چند لمحات بچے تہند طرف گژھِ یہ میسیج تمن سارنی تاکہ تم تہ کرن ایز این انٹرپرینور کرن تم کٲم. ساروی کھۄتہٕ ضروٗری چھُس بہٕ یہِ وَنان کہِ اَسہِ یُس نمبر دیُت اَتھ سِکریٖنَس پٮ۪ٹھ یہِ دیُت اَسہِ اَمہِ موٗجوٗب اگر کٲنٛسہِ تہِ اِنسانَس کُنہِ تہِ قٕسمٕچ ہیلپٕچ ضوٚرَتھ آسہِ یا نالیج آسہِ کُنہِ تہِ قٕسمٕچ ضوٚرَتھ کہِ تِم کٔرِنۍ مےٚ سۭتۍ کَتھ مےٚ پیٚیِن تِہنٛدِ خٲطرٕ تَتُت یُن بہٕ گژھٕ اگر اَسہِ ٹایم موٗجوٗد آسہِ تَمہِ ساتہٕ مےٚ پیٚیِن تِہنٛدِ خٲطرٕ گژھُن کہِ بہٕ گژھٕ تِمن بہٕ دِمہٕ تِمن بروبر توٚتامَتھ ساتھ ییٖتِس کالس تِمہٕ مطلب تِہُنٛد زٔمیٖن تَتھ لایق گژھِ کہِ سُہ دی مٮ۪وٕ. تو دوٚیِم چیٖز کہِ آز چھِ نَیہِ نَیہِ ٹیکنالجیٖز تِم اگر ہاٹیکلچر والٮ۪ن سۭتۍ کَتھ کَران یا ایگریکلچر ڈپارٹمنٹس سۭتۍ کَتھ کَران تِمن پننِس زٔمیٖنس منٛز اَنان اَسہِ وٕچھو حظ اَسہِ کیٛاہ لگہِ یَتھ بالکل أسۍ چھِ کران کٲم گژھان مےٚ ووٚنمو تۄہہِ ٲدۍ کہِ أسۍ تُلان دِوان کُل دٔرِتھ پتہٕ چھِنہٕ وٕچھان کہِ یہِ چھا اَتھ لایق یہِ زٔمیٖن کِنہٕ نہ بہتر چھُ گۄڈٕ ٹیسٹ کَرُن کہِ اگر بہٕ کانٛہہ تہِ چیٖز یژھان زٔمیٖنس منٛز اُگاوُن کہِ یہِ زٔمیٖن چھا تَتھ لایق یِتھ کٔنۍ کۄنٛگ چھُ پامپرس منٛز اُگاوان بہٕ زن تُلہٕ أسۍ لاگو بارہمولاہس منٛز بہٕ زن تُلہٕ أسۍ لاگو سرینگرس منٛز یہِ چھُنہٕ لگان کینٛہہ کیازکہِ ہر اکھ زٔمیٖن چھُ پن پنُن پروڈکشن مطلب سُہ چھُ وٕچھان کہِ مےٚ منٛز کیٛاہ گژھِ جزم تی چھُ سُہ رٹان. اور ہر ایک چیز کے لیے اپنی کچھ خصوصیت اور یہ کچھ فیچرز ہوتے ہیں جو ہر ایک چیز کو ہر ایک چیز سے مختلف کرتی ہے. ان تمام چیزوں کا خیال رکھنا ہے اور ساتھ ہی میں جو ہمارے باقی فارمرز ہیں جو ہمارے گروورز ہیں ان تک بھی ہماری میسیج گئی. اور ایک اور بار میں ان کی جو ولیج ڈرائی فروٹ جو دکان ہے ان کا اس دکان کا نام بھی لینا چاہوں گی اور ساتھ میں نمبر پھر سے بتاتی ہوں کیونکہ جو بھی کوئی شخص اگر ان تک پہنچنا چاہتا ہے وہ اس نمبر پہ رابطہ کر سکتا ہے 9622653314. آپ ان کے ساتھ بات کر سکتے ہیں یہ آپ کی گائیڈنس کر سکتے ہیں اور ساتھ میں اگر آپ ان کے ساتھ بزنس بھی کرنا چاہتے ہیں مال خریدنا چاہتے ہیں آپ اس سے جڑ سکتے ہیں. مشتاق والا صاحب آپ کا پروگرام میں شامل ہونے کے لیے بہت بہت شکریہ. یقین کریں ہمیں بہت اچھا لگا کیونکہ ڈرائی فروٹس کے بارے میں عوام کو بھی کبھی کبھی تھوڑی کم جانکاری ہوتی ہے. ایک تو ہماری جانکاری بڑھ گئی اور دوسرا ہمارے جو وہ لوگ گھروں پہ بیٹھے ابھی سرکاری نوکریوں کا انتظار کر رہے ہیں مہربانی کر کے ہمارے گروور کے ساتھ کنیکٹ کیجئے اور اپنی پیداوار اپنے گھر پہ بڑھائیے اور خود اپنے لیے خود کفیل ہو جائیے. ہر دن ہم یہاں پہ 8 سے 9 بجے تک آپ کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں. کل بھی ایک اور شمارہ لے کر آپ کے سامنے حاضر ہو جائیں گے. اپنا خیال رکھیے گا اپنے اپنوں کا خیال رکھیے گا. ہمیں دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے اپنا من پسند شو گڈ مارننگ JNK.